नाज़रीन, मैं हूँ मुस्लिम इल्मी किताबी का जो ढकोसला है इंजीनियर मिर्ज़ा मोहम्मद अली अलमारो मिर्ज़ा चुड्डू का, उस हवाले से ये एक सीरीज चल रही है कि जिसमें हम आपको कुछ चीज़ें बयान कर रहे हैं। इसी तरह सहाबा किराम अलैहिम रिदवान अजमाइन के बारे में जो इसके नज़रियात हैं वो भी आप इजमाली तौर पर थोड़ा सा सुन लीजिए। कहता है कि सहाबी होना कोई फजीलत नहीं रखता, माज़अल्लाह। यानी सहाबी जिन पर कायनात के तमाम औलिया जिनके कदमों पे कुर्बान, और एक सहाबी की शान और अजमत उससे भी आगे वराउल वरा है, लेकिन ये कहता है कि सहाबी होना कोई फजीलत नहीं रखता। इसी तरीके से फिर कहता है कि इमाम आली मकाम रदियल्लाहु तआला अन्हु का सर अकदस मुबारक जो नेज़े पर जब उसको माज़अल्लाह जालिमों ने चढ़ाया, और जो इमाम आली मकाम रदियल्लाहु तआला अन्हु ने नेज़े पर आपके सर अकदस ने कुरान पढ़ा, उसका भी ये इनकार करता है। कहता है ये रिवायत झूठ है माज़अल्लाह। जब उसके नज़दीक सहाबी होना कोई फजीलत नहीं है, तो इमाम आली मकाम की जो फजीलत वो किस तरह इसको हजम हो सकती है। फिर मौला अली पाक करमल्लाहु वजहुल करीम आपके बारे में इल्जाम लगाता है, मौला अली पाक पे झूठ बोलता है। कहता है उन्होंने खारजियों के जनाजे पढ़े, हालांकि 5000 खारजी मौला अली पाक ने अपने लश्कर के साथ कत्ल फरमाए कि जिन्होंने आपके लश्कर से अलग होकर एक नए दीन को, एक नए नजरियात को प्रमोट करने की कोशिश की, और वो खारजी जिन्होंने मौला अली पाक पे माज़अल्लाह कुफर का फतवा लगाया था, उन खारजियों के बारे में कहता है कि मौला अली पाक ने उनके जनाजे पढ़ाए। हालांकि एक भी रिवायत ऐसी ये नहीं पेश कर सकता कि जिसके अंदर ये बात हो, लेकिन अपनी तरफ से किस तरह झूठ इसने बांधा है। और इसी तरीके से सय्यदुना हजरत अब्दुल्लाह इब्न उमर रदियल्लाहु तआला अन्हुमा उन पर इल्जाम लगाता है कि वो तो माज़अल्लाह खारजियों के सलाम का जवाब भी देते थे और उनके पीछे नमाज पढ़ने के भी कायल थे। हालांकि जिस रिवायत का ये सहारा लेता है अशद ज़ईफ रिवायत है, और उस रिवायत से अहकाम का इस्तिदलाल हो ही नहीं सकता, और खुसूसन उस वक्त जबकि उसके मुकाबले में यानी बद मजहबों से मेल जोल कता करने में दलाइल कतईया भी मौजूद हों और खबर अहाद भी मौजूद हों। और जब दीगर मामलात की बारी आती है तो माज़अल्लाह इसके फॉलोअर्स का ये हाल है, तो इसका अपना क्या होगा कि वो ज़ईफ हदीस को माज़अल्लाह जितनी ये तौहीन करते हैं आलमान वल हफीज। हालांकि जमहूर मुहद्दिसीन के नज़दीक जो ज़ईफ हदीस है वो फ़ज़ाइल में मोतबर है, किसी हस्ती की फजीलत में, किसी अमल की फजीलत में उससे हम इस्तिदलाल करेंगे, वरना ज़ईफ में और मौजू जो मन घड़त होती है उसमें क्या फर्क हुआ। फिर आखिर मुहद्दिसीन ने इनके नाम क्यों रखे हैं अलग अलग? इसीलिए रखे हैं ना कि ज़ईफ हदीस से भी कुछ ना कुछ हासिल किया जाएगा। हाँ, मौजू हदीस जो मन घड़त है उसको हम कल अदम करार देंगे, लेकिन ये लोग जब अपनी बारी आती है तो ज़ईफ हदीस के बारे में ये कहते हैं, और जब ज़ईफ हदीस बल्कि अशद ज़ईफ हदीस यानी जो फजाइल में भी मोतबर ना हो, अशद ज़ईफ से तो फजाइल में भी वो मोतबर नहीं होती, तो उस रिवायत से ये उस चीज को साबित करना चाह रहा है जिसके मुकाबले में दलाइल कतईया और दीगर अहादीस मुबारका मौजूद है कि बद मजहब की ना सलाम है, ना उसके पीछे नमाज है, ना उनके साथ खाने पीने की इजाजत है। लेकिन खारजियों को प्रमोट करने के लिए ये उनके जनाजे की भी मन घड़त रिवायत बयान की, और यहाँ पर जो अशद ज़ईफ थी उसको भी जो है वो करके और उसको फिर 60 ठप्पा लगाया, कहता सनद सही के साथ। माज़अल्लाह इसकी वीडियो में मौजूद है, और ये जितनी बातें हम कर रहे हैं इसके रेफरेंसेस हमारे जिम्मे हैं। तो उस वक्त अशद ज़ईफ भी सही हो गई, और जब बारी आती है जनाब अमीर मुआविया रदियल्लाहु तआला अन्हु की, तो वहां पर सही जो है वो भी ज़ईफ हो जाती है, क्योंकि वहां सहाबी के खिलाफ इसने भौंकना होता है। फिर ये सहाबा किराम को डिग्रेड करने के लिए कहता है माज़अल्लाह कि जनाब सय्यदुना उस्मान गनी रदियल्लाहु तआला अन्हु के कत्ल में बा सहाबा भी शरीक थे माज़अल्लाह। हालांकि 1400 साल में कोई भी इस चीज का कायल नहीं है कि एक सहाबी भी कत्ल उस्मान में शामिल हुआ हो। अल्लाह पाक अज़्ज़ा व जल्ला जिनके बारे में फरमाए रदियल्लाहु अन्हुम व रदू अन, अल्लाह उन सब से राजी हुआ, वो सब अल्लाह से राजी हुए, तो उन लोगों के बारे में वो इस अंदाज की तोहमत लगा रहे। और फिर कहता है कि बाज़ सहाबा ऐसे होंगे माज़अल्लाह राफिजियों के अकायद को प्रमोट करने के लिए कि नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम उनको हौज़े कौसर से दूर फरमाएंगे, क्योंकि वो दीन बदलने वाले होंगे। और यही अकीदा राफिजियों का। उन्होंने भी यही कहा कि माज़अल्लाह जनाब मौला अली पाक की खिलाफत जो थी उसको गज़ब कर लिया, सहाबा किराम ने दीन को बदल दिया माज़अल्लाह। और वो भी यही कहते हैं कि सूरह मुनाफिकून जो माज़अल्लाह सहाबा किराम के बारे में नाजिल हुई, हालांकि हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के जो दौर में मुनाफिकीन थे और सैकड़ों आयात है उनके रद्द में, और बल्कि अल्लाह पाक खुद इरशाद फरमाता है वइज़ा क़ीला लहुम आमिनू कमा आमन अन्नास, जब इन मुनाफिकों से कहा जाता है कि तुम वैसे ईमान लाओ जैसे सहाबा ईमान लाए, कालू तो कहते हैं अनुमिनु, क्या हम वैसे ईमान लाए, कमा आमनस सुफहाउ जैसे माज़अल्लाह बेवकूफ ईमान लाए। अल्लाह फरमाता है अला इन्नहुम हुमुस सुफहाउ,
خبردار جان لو یہی بے وقوف ہیں. یعنی یہ جو صحابہ کرام کو معاذ اللہ یہ لفظ کہہ رہے ہیں حقیقت میں یہی بے وقوف ہیں. وَلَٰكِن لَا يَعْلَمُونَ، اور ایسے بے وقوف ہیں کہ انہیں اپنی بے وقوفی کا بھی نہیں پتا، جسے ہم کہتے ہیں جہل مرکب. تو اللہ پاک تو منافقین کے ذکر کو صحابہ سے الگ ارشاد فرما رہا ہے، اور ان کے بارے میں فرما رہا ہے کہ جب ان سے یہ کہا جاتا ہے کہ ویسے مان لو، تو پھر منافقوں کا جواب کیا ہوتا ہے؟ تو ان منافقوں کو چونکہ اس وقت نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ رہتے تھے، تو ان کو اس بنا پر لفظ صحابی کے جو حدیث پاک میں لفظ آئے ہیں کہ میرے ساتھی، تو وہاں صحابی کا مطلب ساتھی ہے ترجمہ، نہ کہ صحابی، جو ہماری شرعی اصطلاح میں ایک خاص منصب کو کہتے ہیں، جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں اسلام کی حالت میں جنہوں نے زیارت کی اور پھر ان کا اسلام پر ہی خاتمہ ہوا. ہمارے نزدیک جو صحابی کی تعریف ہے اس کیٹیگری پر وہ لوگ نہیں پورے اترتے، صرف مقصد کے ساتھ والے، حضور کے ساتھ والے. اور اس ساتھ والوں کو اس نے رافضیوں کی طرح بنا دیا کہ جناب یہ تو صحابہ کرام ہوں گے معاذ اللہ، اور ان کے اوپر جو منافقوں پر الزامات آئے تھے وہی الزامات اٹھا کے صحابہ پہ لگا دیے، اور قرآن و سنت کا اور اجماع اہل سنت کا جو وہ انکار کر دیا. حالانکہ اس پر اجماع اہل سنت ہے کہ الصحابۃ کلہم عدول، کہ تمام کے تمام صحابہ عادل ہیں. یہی وجہ کہ اصول محدثین پڑھ لیں، کسی صحابی پہ کبھی جرح نہیں ہوتی کہ یہ سیکا ہے یہ نہیں ہے. جب صحابی کا لفظ آ گیا تو اس کا مطلب یہ سیکا ہے، ورنہ اصول محدثین میں اس چیز کی تشریح ہوتی کہ جناب یہ صحابی جو ہے یہ کون ہے، معاذ اللہ یہ غیر سیکا تو نہیں ہے، ان کے اندر کوئی منافقت تو نہیں ہے، یا ان کے اندر ہے، ایسا ہرگز نہیں. پھر وہ جو 12 منافقین کا حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی احادیث مبارکہ میں ذکر ملتا ہے، اس سے مراد بھی اس نے منافقی جو ان کو صحابی بنا دیا معاذ اللہ. اوپر سے پھر کہتا ہے جو ہمیں کافر کہے گا ہم اسے کافر کہیں گے، لیکن جو صحابہ کو کافر کہے گا ہم اسے کافر نہیں کہیں گے. اب آپ خود سوچیں کہ اس کا مطلب ہے کہ یہ صحابہ سے بڑھ کر اپنے آپ کو لا رہا ہے کہ صحابی کا انکار تو کفر نہیں ہے، لیکن چڈو صاحب کا انکار کفر ہے. اور پھر کسی جگہ صحابی کی فضیلت نہیں ہے، کسی جگہ پہ جو ہے انہیں معاذ اللہ منافقین کو صحابی بنانے کی کوشش کر رہا ہے تاکہ صحابہ پہ انگلیاں اٹھیں، ان کی حیثیت، ان کی عظمت، ان کی شان ہمارے دلوں سے کم ہو، ان کو دین کا بدلنے والا معاذ اللہ بنا دو. کبھی کہتے ہیں دیکھ کے اگر قرآن پاک موبائل سے پڑھیں گے تو صحابہ سے زیادہ ثواب ملے گا، گویا ان کے عمل بھی اس قابل نہیں ہے. ہمارے عمل جو ہے آج ہم 1400 سال بعد بھی ان سے بڑھ سکتے ہیں معاذ اللہ. حالانکہ جن کے بارے میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرمائے کہ وہ ایک مد بھی اگر خرچ کریں احد بعد والے احد پہاڑ جتنا سونا بھی خیرات کرے تو ان کے برابر نہیں پہنچ سکتے. پھر سیدنا امیر المؤمنین جناب ابو بکر صدیق خلیفۃ رسول اللہ بلا فصل، ان کے بارے میں کہتا ہے معاذ اللہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی جو شرف صحبت ہے غار ثور کے اندر، جس کو قرآن پاک نے بیان فرمایا اور اس پر اجماع امت ہے کہ یہ جناب ابو بکر صدیق تھے جو حضور کے ساتھ جنہیں قرآن پاک نے ثانی اثنین فرمایا، ان دو میں سے دوسرا. اور اس کا انکار کفر ہے، لیکن کہتا ہے کہ اگر کوئی جناب ابو بکر صدیق کی اس شرف صحبت کا انکار کرتا ہے تو وہ کافر نہیں ہوگا معاذ اللہ. اور اپنے لیے کہتا ہے کہ ہمیں کوئی کافر کہے گا تو ہم کافر کہیں گے. اور پھر اسی طرح جلیل القدر صحابہ حضرت سیدنا امیر معاویہ، حضرت سیدنا مغیرہ بن شعبہ، ام المؤمنین سیدہ عائشہ صدیقہ، حضرت سیدنا عمر بن العاص اور مولا علی پاک رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین، ان کی یہ توہین کرتا ہے، الزام لگاتا ہے، جھوٹ بکتا ہے، اور قادیانیت کے ساتھ ساتھ رافضیت کو بھی پروموٹ کرتا ہے، وہابیت کو بھی پروموٹ کرتا ہے. صرف دشمن سواد اعظم کا ہے جو اہل حق ہیں، جن کے بارے میں حضور نے فرمایا کہ میری امت 73 فرقوں میں بڑھ جائے گی، سب کے سب جہنم میں جائیں گے سوائے ایک کے. اور ایک جگہ فرمایا جو میرے اور میرے صحابہ کے طریقے پر ہوگا، دوسری جگہ وہ بڑی جماعت ہے. اور اس پہ بھی میری ویڈیو جو فرقہ واریت سے بچنے کا آسان حل وہ آپ دیکھ سکتے ہیں، تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا. تو اہل سنت کا جو مذہب ہے اس کا اینٹی ہے، وقت آنے پر یہ کسی کو بھی پروموٹ کر سکتا ہے، لیکن اس بات پر یہ اس نے عزم کیا ہوا ہے کہ یہ معاذ اللہ ہمارے اکابرین ہوں، اولیاء ہوں، صحابہ ہوں، ہمارے نبی پاک ہوں، قرآن پاک ہو، رب پاک عز و جل ہو، ہر عقیدے کو اس نے اندر اس نے اپنے ہونکنا ضروری سمجھا ہوا ہے. کیونکہ یہود و نصارہ کا ایجنٹ جو ہوگا، ان کی جو ایجنٹی کرے گا، ان کا جو راتب خور ہوگا، وہ ظاہری بات ہے اس کا مقصد ہی دین کو صرف نقصان پہنچانا ہے، تو وہ جہاں موقع بن پڑے گا وہ پہنچائے گا. اس کے نزدیک شرم، لحاظ، حیا، احساس، خوف، ڈر اس کی کیا حیثیت ہے. اور پھر جو اس کا بابا ہے مولوی ساگ جھالوی، وہ معاذ اللہ مولا علی پاک کا جو قاتل تھا، ابن ملجم خارجی، جن کو حدیث پاک میں جہنم کے کتے قرار دیا حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے، اس قاتل کی تعریفیں کرتا ہے، کہتا ہے وہ تو بڑا اللہ اللہ کرنے والا تھا، وہ تو جناب بندہ ہی بڑا نیک تھا، اجتہاد تو اس کا ہے. اور اس کے مقابلے میں جو صحابی رسول ہے حضرت امیر معاویہ کے بارے میں اس کا بابا کہتا ہے ان کا اجتہاد نہیں تھا. اور یہ مولوی ساگ جھالوی جو قاتل مولا علی کی تعریفیں کر رہا ہے، اس کے بارے میں یہ چڈو کیا
کہتا ہے انجینئر مرزا چڈو کہتا ہے وہ تو وقت کا امام حسین ہے. تو سر اس کے ہر جملے سے اس کے ہر جو اس کے چند لولے لنگڑے قسم کے بابے ہیں بدعقیدہ قسم کے ان لوگوں سے صرف ایک ہی چیز جھلکتی ہے, اسلام دشمنی, دین دشمنی, اور دین کی جو مسلمات ہیں جو بنیادی چیزیں ہیں